السلام علیکم، چودھری آٹو اسٹور سے فات مخاطب ہوں آپ کے ساتھ۔ یہ ایک ٹمپریچر کلاک ہے جس کے اندر آپ کی گھڑی بھی ہے، ان سائڈ ٹمپریچر، آؤٹ سائڈ ٹمپریچر اور وولٹ میٹر، 4-in-1 کلاک ہے اور ہائی کوالٹی پروڈکٹ ہے یہ۔ اور اس کا بیسکلی آؤٹ سائڈ کے ساتھ لگانے کے لیے اس کا آؤٹ سائڈ کے اوپر ٹمپریچر سینسر بھی ہے اس کے ساتھ۔ اس کے اندر ڈیول کلر ہے جی، ہے اس کے ٹو کلرز ہیں، ایک یہ اورنج اینڈ اور یہ دوستوں سے فائدہ آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ یہ ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ 4-in-1 کلاک ہے جو کہ ہم نے ایک سرف جیپ ڈالے کے اندر لگائی ہے۔ یہ پروڈکٹ جو ہے ہمارے آؤٹ لیٹ کے اوپر اور ہمارے آن لائن اسٹور دونوں کے اوپر اویلیبل ہے۔ تھینک یو سو فائدہ آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ یہ ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ 4-in-1 کلاک ہے جس کے اندر کلاک، آؤٹر ٹمپریچر، انر ٹمپریچر اور وولٹ آتے ہیں۔ اور اس کے ڈیول کلر ہے، اس کو آپ چاہے اورنج کر لیں چاہے آپ اس کو بلو کر لیں، ڈیول کلر ہے۔ اور یہ ہم نے سوسائٹی کے اندر انسٹال کی ہے۔ آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو اسٹور .com پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔